अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। आज हमारे पास जो गेस्ट्स हैं वो दो अपने फील्ड में लीड करते हैं। आरिफ हबीब साहब हैं जो हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से, ही इज़ अ लीडिंग बिजनेसमैन ऑफ दिस कंट्री। और लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब जो कि ही इज़ एन इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट, और उनकी जो व्यूज़ हैं और उनके जो ओपिनियंस होती हैं वो गवर्नमेंट सुनती हैं। ऑल्सो एज वी ऑल नो ही हैज़ हेल्ड अ लॉट ऑफ पोर्टफोलियोज during his earlier years. शुरू करना चाहूँगी आरिफ हबीब साहब से। आरिफ साहब, अगर आप बताइएगा, आपकी मीटिंग हुई थी पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ हुई थी, उसके बाद आपकी मीटिंग हुई थी प्राइम मिनिस्टर के साथ, तो काफ़ी जो आपके इश्यूज थे वो आपने डिस्कस किए। आई वांट टू नो वेदर जो आपसे एग्रीमेंट हो गई थी ऑन अ नंबर ऑफ इश्यूज, क्या उसमें कोई पेशरफ्त अब तक हुई है कि नहीं हुई? आई थिंक उसमें ज़ाहिर उसके बाद भी फॉलो अप मीटिंग्स भी हुई हैं जी और मैं कल भी इस्लामाबाद था जी। उस पे जो मेजर 4 बड़े जो है वो इश्यूज थे कि जिस पर एक उन्होंने बताया था कि हम ये बहुत जल्दी उसको इम्प्लीमेंट कर देंगे। एक तो था कि वो नेप के सिलसिले में था कि नेप के सिलसिले में उन्होंने कहा था कि या तो हम लॉ में, हमारे पास ऑप्शंस हैं कि हम या लॉ में चेंज करें, रूल्स में चेंज करें दूसरा, और तीसरा ये है कि हम कोई एक कमेटी बना देंगे और उस कमेटी के जो है मैं पहले वो तमाम जो बिजनेसमैन से रिलेटेड केसेस हैं वो जाएंगे और वहाँ कंसेंसस हुआ तो फिर आगे प्रोसीड करेंगे। तो उसमें तो उसके बाद फौरन अनाउंसमेंट भी आ गया था गवर्नमेंट की तरफ से, बट अभी जो कैबिनेट में कुछ जो है फैसला हुआ जी उन पर छोड़ दिया उन्होंने उस पर। एंड आई थिंक इन अ वे वो ठीक भी है क्योंकि मैनी अ टाइम वो आप कमेटी बनाएं तो उसमें भी कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, तो वो कॉन्फ्लिक्ट्स होने की वजह से वो इशू था। दूसरा जो इशू था वो था जो सेल्स टैक्स रिफंड बॉन्ड्स थे जो एफबीआर ने जो है वो इशू किए, वो बैंकेबल नहीं थे, मार्केटेबल नहीं थे। तो इस पे उन्होंने ये प्रॉमिस किया था कि हम एक आध हफ्ते 10 दिन के अंदर जो है उसमें जो है उसको ये बैंकेबल बना देंगे। तो कल रिपोर्ट ये था कि उस पर भी काफ़ी काम हो गया। मुझे चेयरमैन एफबीआर ने बताया कि इस पे काफ़ी काम एडवांस स्टेजेस पे है और ये कुछ दिनों में ही जो है उसकी जो कंसेंसस हुआ उसकी अनाउंसमेंट हम कर देंगे। इसकी कोई नौयत पता है आरिफ साहब, अगर इसकी कोई नौयत है कि किस तरह बैंकेबल बनाएंगे? डू यू कोई डिटेल्स शेयर हुई कि ये अग्री जी हाँ ये एग्री हुआ था। इसमें पहले ये इम्प्रेशन था कि ये एसएलआर एलिजिबल होंगे ये बॉन्ड्स, तो बैंक्स के लिए जो है बहुत ज़्यादा उसमें डिमांड होगी बैंक्स के लिए कि वो उसको एज ए सिक्योरिटी भी रख सकेंगे और वो उसको बाय भी जो है वो कर सकेंगे। लेकिन वो कहा कि ये पॉसिबल नहीं होगा। स्टेट बैंक ने कहा कि जब तक कि गवर्नमेंट की गारंटी नहीं होगी हम उसको एसएलआर एलिजिबल नहीं कर सकते। तो उस पर फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कहा कि हम अंडर द IMF प्रोग्राम कंडीशनलिटी उसको गारंटी नहीं कर सकते, तो फिर उसका एक ऑल्टरनेट सॉल्यूशन जो है वो डिस्कस हुआ जिसमें ये कहा गया कि ये बॉन्ड 3 साल के और एक्सटेंडेबल है उसका पीरियड, तो वो एक्सटेंडेबल पीरियड को ख़त्म किया जाए और सिर्फ 3 साल के लिए फिक्स हो। दूसरा जो उन्होंने ये बताया कि इसके ऊपर जो प्रॉफिट रेट है अगर वो SLR एलिजिबल नहीं होंगे तो फिर 10% का रेट जो है वो नाकाफी है। तो उस पर ये डिसाइड हुआ कि वो काइबोर बेस्ड होगा जिस पे कंसेंसस हो गया। तीसरा ये हुआ कि ये बॉन्ड्स होंगे। जी आरिफ साहब, कैन आई गो टू डॉक्टर पाशा बिकॉज इन दोनों पे वो जरा हमें बता दें कि फ्रॉम एन इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू इज इट अ गुड डिसीजन और अ बैड डिसीजन, देन विल कम टू योर थर्ड पॉइंट। जी डॉक्टर पाशा, क्या कहते हैं आप? जी श्योर। ये जो नैप का जो है वो लॉ दैट इज अंडर स्क्रूटनी बिकॉज वो डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते कि वी विल टेक आउट द इंडस्ट्रियलिस्ट, तो उसमें इश्यूज तो आ रहे हैं। मैं अभी तक एक बात समझ नहीं पाया हूँ जी कि बॉन्ड्स इशू करने की क्यों जरूरत है। रिफंड्स आर ए लेजिटिमेट कमिटमेंट एंड द गवर्नमेंट को एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आप जब रिफंड आपने एक सिस्टम बनाया है तो आपको कैश में रिफंड देना चाहिए। ये सारे कॉम्प्लिकेशंस मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहे हैं। हमारे एक्सपोर्टर्स हैं, वो हमारे मुल्क के इस वक्त लाइफलाइन है। आप उनको रिफंड दें, कैश में दें, और ये जो पेंडिंग रिफंड्स है यू हैव टू एंश्योर दैट
جو ایکیومولیشن ہو رہی ہے وہ ختم ہو. اب خبر یہ ہے کہ پہلے کوارٹر میں آپ کو 75 ارب دینے تھے ریفنڈز, آپ نے شاید مشکل سے 30 ارب ریفنڈ دیے ہیں. تو یہ تو بالکل نامناسب ہے. آئی تھنک دس بانڈ ایشو از ناٹ دا رائٹ ایشو. دا پیمنٹ مسٹ بی میڈ اینڈ میڈ ان کیش. عارف صاحب, what do you think of that? جی آئی تھنک بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ تو ان کی جو ہے ضرورت تو اس بات کی ہے کہ وہ بالکل کیش کی ہو, اور یہ جو ریفنڈس ہیں ابھی جو ایکسپورٹس ریفنڈس ہیں وہ تو آئی بلیو کہ ان کی یہ کمٹمنٹ ہے کہ وہ کیش میں دیں گے اور لیٹ نہیں کریں گے. جو رپورٹ یہ ہے کہ ابھی پوری طریقے سے جو ہے وہ سارے نہیں ملے ہیں, لیکن یہ ایک پرانے سیس ٹیکس کے ریفنڈز تھے جس کی انہوں نے مالیت بتائی کہ about 30 بلین کے قریب جو ہے وہ ہوں گے, جو اس میں سے سبسٹینشلی بانڈز جو ہے وہ ایشو ہو گئے ہیں. تو چونکہ وہ ایشو ہو گئے تھے تو اس کا سولوشن یہ تھا کہ اس کو مارکیٹیبل کرنا جو ہے وہ اس لیے ضروری تھا کہ تاکہ جو ریسیپینٹ ہے وہ اس کو کیش میں کنورٹ کر سکیں. جی بٹ جو آپ آج کل I agree with yeah, I mean one has to agree with that logic. مگر یہ بتائیے گا آپ کے جو اب ایکسپورٹس ہو رہی ہیں کیا ریفنڈز کیش میں مل رہے ہیں کہ it's still a promise, a commitment, a pledge؟ جی وہ وہاں یہ ڈسکس ہوا, یہ اس میٹنگز میں جو ہے وہ ڈسکس ہوا, اور اس میں جو ٹیکسٹائل کے نمائندے تھے ایکسپورٹ, وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ یہ ریفنڈ ابھی پوری طریقے سے نہیں مل رہے. ان کی یہ جو ہے وہ شکایت تھی. جو گورنمنٹ سائڈ یہ کہہ رہی تھی کہ نہیں ہم یہ آپ کو جو ہے وہ شکایت آپ کا جلدی سے جو ہے وہ ازالہ کر دیں گے. we'll take a short break ہے خواتین حضرات, بٹ ایک چیز ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ پچھلی گورنمنٹس بھی جو تھیں انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہم جو ہے ریفنڈز ایک دم کلیئر کر دیں گے. they would give deadlines but they never managed it, اور ریزن جو ہے وہ بجٹ ڈیفیسٹ, بجٹ کا خسارہ ہے. they just couldn't afford it. پچھلے سال ہم فنڈ کے پروگرام میں نہیں تھے, اس سال ہم ہیں. therefore there is much more of a pressure on the government to keep within the budget deficit targets. We'll take a short break here. Please stay with us. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. جی عارف صاحب, تو 2 پوائنٹس تو آپ نے ریز کر دیے. ایک تو آن نیب نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو شوڈ لٹرلی ہینڈز آف انڈسٹریلسٹ یا کمیٹی میں جائے. دوسرا آپ نے ریفنڈس کی بات کی. تیسرا کیا ایشو تھا جی؟ تیسرا تھا کہ ریئل اسٹیٹ جو ہے وہ آئی تھنک اس کا ایک پاکستان میں بہت اہم رول ہے, اور اس کا جاب کریشن میں اور جی ڈی پی گروتھ میں جو ہے وہ بہت ہی اہم کنٹریبیوشن رہتا ہے. تو اس پہ جو ہے وہ جو تمام ڈیولپرز کی یہ جو ہے وہ سجیشن تھی کہ ہم سے آپ یہ کہ اس میں فکس ٹیکس لے لیں. تو وہ فکس ٹیکس میکنزم جو ہے وہ ایف بی آر نے اگری کیا کہ ہم نے اس کانسیپٹ کو جو ہے وہ مان لیا ہے, اور اس جو ڈیولپمنٹ بزنسز ہیں اس کے اوپر وہ فکس ٹیکس کانسیپٹ کو جلد انٹروڈیوس کریں گے. تو یہ بھی پتہ چلا کل جب میں اسلام آباد تھا تو اس میں بہت ہی جو ہے وہ کافی پروگریس ہو گئی ہے, اور آئی تھنک یہ ود ان فیو ڈیز آف ٹائم اگین یہ فکس ٹیکس کی بارے میں جو ہے وہ اناؤنسمنٹ ایکسپیکٹڈ ہے. اور پھر آخری جو پوائنٹ تھا وہ ایکسل لوڈ کے سلسلے میں تھا کہ ایکسل لوڈ لمٹ کم ہونے کی وجہ سے اویلیبلٹی آف ٹرانسپورٹ جو ہے وہ کافی بری طریقے سے امپیکٹ بھی ہوا ہے, اور کاسٹ آف ٹرانسپورٹیشن بھی بڑھی ہے. تو اس سلسلے میں بھی جو بات ہوئی تھی چیف صاحب کے فورم پہ, تو یہ کہا گیا تھا کہ ایف ڈبلیو جو ہے وہ کہتا ہے کہ اس کی ویئر اینڈ ٹیئر کاسٹ جو ہے آف مینٹیننس کاسٹ جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. تو اس پر ہم لوگوں نے یہ کہا کہ وہ جو ایڈیشنل کاسٹ ہے وہ آپ ٹول بڑھا کے ہم سے ریکور کر دیں, جس پر انہوں نے کہا اگر ایسی بات ہے تو ہم اس کو ریزالو کروا دیں گے. پھر اس کے بعد ایک فالو اپ میٹنگ بھی ہوئی ہے جو اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ, اینڈ آئی بلیو کہ یہ جو ہے وہ ریزولوشن کی طرف جو ہے وہ بھی جاتا ہوا نظر آتا ہے. کچھ دنوں میں آئی تھنک اس کی بھی سولوشن
ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. بٹ آن FWO جو ایکسل لوڈ کی آپ نے بات کی, آپ نے پڑھا ہوگا کہ وینسڈے کو جو ایک بڑا انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا ہے, سارے وہ جو ٹرانسپورٹرز ور آن اسٹرائک اینڈ 3 of them were shot dead by the law enforcement agencies because of the protest. But anyway, جی پاشا صاحب, آپ کی کیا ان دونوں کے بارے میں کیا رائے ہے فرام این اکنامک پرسپیکٹو؟ ریئل اسٹیٹ ڈیولپرز کا جو ایشو ہے, جی دیکھیے, اگر آپ ایک سیکٹر میں فکس ٹیکس کے کانسیپٹ کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں, صحیح, تو پھر جو آپ کے چھوٹے تاجر ہیں خاص طور پہ, ان کا جو ڈیمانڈ ہے کہ ان کے کیس میں بھی ایک فکس ٹیکس ہو آن دا بیسس آف سم انڈیکیٹر, مجھے کافی ریزنیبل لگتا ہے. آپ جو پرنسپل اپلائی کرتے ہیں, اٹ شوڈ بی اپلائڈ across the board and not on a selective basis. Okay. تو یہ جو بڑے ڈیولپرز ہیں ان کو فکس ٹیکس رجیم میں لانے کی وجہ اس وقت مجھے تو کم از کم نہیں سمجھ میں آتی ہے, اور اگر واقعی انہیں لاتے ہیں تو پھر آپ give the same treatment to the trading community, especially the small traders. آلریڈی ہمارے پاس ایک نظام ہے, بجلی سے لنکڈ ہے, کمرشل کنزیومرز کو ہم چارج کرتے ہیں, آپ چاہیں تو اس میں کچھ اضافہ کر لیں, مگر وہ بھی ایک فکس ٹیکس ہے. دوسری طرف جو آپ نے بات کی کہ ایکسل لوڈ, اب ایک چیز مجھے جو حیرت انگیز لگتی ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے سال آپ کے ہائی سپیڈ ڈیزل کی کنزمپشن میں 18% کمی آئی ہے. تو ہمارے ٹرانسپورٹ سیکٹر کو کیا ہو گیا ہے؟ کیا ہماری والیوم آف پروڈکشن اتنی گر گئی ہے کہ آپ کو تو ایکسل لوڈ کے پرابلم سے ڈیمانڈ بڑھنا چاہیے تھا, بیکاز یو آر کیرنگ لیس ویٹ, یو نیڈ مور موومنٹ. البتہ ہوا یہ کہ 18% آپ کی کنزمپشن گری ہے ہائی سپیڈ کی, تو یہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کیا ہو رہا ہے. کیا واقعی آپ کے انڈر لائنگ اکانومی میں اتنی زبردست سلو ڈاؤن ہے اور پروڈکشن میں اتنی کمی ہے, ایگریکلچر میں بھی اور صنعتوں میں بھی, کہ اس کے نتیجے میں ٹرانسپورٹیشن جو ہے وہ سیکٹر بالکل نیچے جا رہا ہے. یقیناً آپ ایکسل لوڈ کا جو پرابلم ہے اس کو حل کریں, مگر پرابلم اس سے بھی بڑا ہے کہ ٹرانسپورٹ ڈیمانڈ کم ہو گیا ہے. جی جی, I mean that's also a major problem. عارف صاحب یہ بتائیے گا کہ جو ڈیٹا ہے, جو فگرز ہیں, وہ یہی بتا رہے ہیں کہ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جو ہے وہ اس سال بھی, جو نیا مالی سال شروع ہوا ہے جولائی سے, جو ڈاکٹر صاحب نے ابھی اس کی طرف اشارہ کیا کہ نیگیٹو گروتھ ہے, and it's about 3.5% نیگیٹو. تو یہ ٹرینڈ جو ہے یہ آپ کو I mean چینج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ جی